نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک قبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت فرمائے. آج اس کتاب کی 14ویں فصل ہے ایمان اور یقین کے بارے میں. اس کی پہلی روایت ہے, اس کے راوی حضرت عمر بن شعیب اپنے والد سے اور وہ اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اس امت کے پہلے لوگوں نے یقین اور زہد کی برکت سے نجات حاصل کی. اس امت کے پہلے لوگوں نے یقین اور زہد کی برکت سے نجات حاصل کی. اور اس امت کا آخری طبقہ بخل اور لمبی لمبی امیدوں کی بنا پر تباہ و برباد ہوگا. دو باتیں بیان کی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ پہلے لوگ کس وجہ سے کامیاب ہوئے, ان کے اندر یقین تھا اور زہد ان کے اندر تھا. یقین کا مطلب کیا ہے؟ یقین کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ, یہ یقین ہے. آج ہمارے یقین کے اندر تذبذب ہے, کچھ چیزوں کے اندر ہم بھروسہ کرتے ہیں, کچھ چیزوں میں بھروسہ نہیں کرتے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دکان ہمیں رزق دیتی ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دوا ہمیں شفا دیتی ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نماز خود آ کر پڑھ لیتے ہیں, ہم تلاوت خود کر لیتے ہیں. حالانکہ دکان تو ایک وسیلہ ہے, ایک ذریعہ ہے, رزق اللہ کی جانب سے آتا ہے. تو سبب پر نظر نہیں ہونی چاہیے. شریعت اسباب کو اختیار کرنے کی اجازت دیتی ہے کہ اسباب کو اختیار کرو, لیکن اسباب کو پرتاثیر مت سمجھو, بلکہ مسبب الاسباب کے اوپر نظر ہونی چاہیے کہ شریعت کا حکم ہے کہ دکان کھولو, تجارت کرو, دکان میں سودا رکھو, لیکن روزی کون دے گا؟ روزی اللہ دے گا, دکان روزی نہیں دے گی. اگر بیمار ہو جاؤ تو ڈاکٹر کے پاس جاؤ, اب یہ جانا اسباب کے درجے میں ہے. دوا کا استعمال کرنا اسباب کے درجے میں ہے, لیکن شفا اللہ کے قبضے قدرت میں ہے. تو نظر ہمیشہ اسباب سے ہٹ کر مسبب الاسباب پر چلی جائے, یہ انسان کا یقین ہو کہ اس دنیا کے اندر جو کچھ بھی کائنات کا نظام چل رہا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی کار فرمائی ہے, یہ کارخانہ قدرت ان کی مرضی سے چل رہا ہے, یہ ہمارے چلانے سے نہیں چل رہا. تو جب اپنے اوپر سے نظر ہٹ کر اللہ پر بھروسہ کامل ہو جائے تو یہ اس کا یقین ہوتا ہے, یقین بن جاتا ہے. جیسے دعا ہے, اب آدمی ایک تو یہ دعا, اس کے دل کے اندر یہ بات ہے کہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور بڑی بے دھیانی کے ساتھ, اور دل میں یہ بات پتہ نہیں قبول ہوگی یا نہیں ہوگی, تو ظاہر ہے کہ قبول نہیں ہوگی. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب دعا کرو تو اس بات کا یقین رکھو کہ میرا اللہ میری دعا کو قبول کرنے والا ہے, یقین کے ساتھ مانگو. اور جب بندہ یقین کے ساتھ اللہ سے مانگتا ہے, یقین کو بنا لیتا ہے, اللہ کی ذات سے پر نظر جاتی ہے اور اسے نظر ہٹ جاتی ہے, جب اس کا یقین بن جاتا ہے اللہ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے.
اب یقین تو بنایا نہیں، اس پر تو محنت کی نہیں، اور ایک تذبذب اندر موجود ہے، بے یقینی موجود ہے، پتہ نہیں قبول ہوگی یا نہیں ہوگی، بے یقینی. اب اس کے بعد جب دعا قبول نہیں ہوئی تو کہتے ہیں میری تو دعا قبول ہوتی نہیں. تو بات یہ ہے کہ جس طرح دعا مانگنی چاہیے تم نے ویسے دعا نہیں مانگی، اگر ویسے دعا مانگی ہوتی تو یقیناً قبول ہوتی. حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ مجھے یاد نہیں پڑتا کہ دل سے دعا مانگی ہو اور قبول نہ ہوئی ہو، یعنی دل سے متوجہ ہو کر اللہ سے مانگا ہو اور دعا قبول نہ ہوئی ہو، مجھے یاد نہیں پڑتا. تو یقین بنانے پر محنت کرنی چاہیے کہ اللہ کی ذات پر ہمارا بھروسہ بڑھ جائے، یقین اس کی ذات کے اوپر بڑھ جائے. ایک دیہاتی کا واقعہ کتابوں میں آتا ہے کہ کسی مسجد میں کہیں بیان سن رہا تھا تو مولوی صاحب بیان کر رہے تھے کہ بھئی بسم اللہ پڑھ کر جو کام کیا جائے وہ کام ہو جاتا ہے. اس نے کہا یہ تو بہت اچھا نسخہ ہاتھ آیا. اب وہ شہر میں مزدوری کرنے کے لیے آتا تھا تو راستے میں ایک ندی پڑتی تھی اور وہ ندی کشتی سے اسے ندی کو کراس کرنا پڑتا تھا. جب وہ ندی سے پار ہوتا تھا اور ظاہر ہے کہ اس کی مزدوری دینی پڑتی تھی، اجرت دینی پڑتی تھی. اب اس نے جو یہ سنا کہ بسم اللہ پڑھ کر جو کام کیا جائے وہ کام ہو جاتا ہے تو اس نے سوچا یہ تو بہت اچھا نسخہ ہاتھ آیا، اب وہ بسم اللہ پڑھ کے ندی میں پاؤں رکھے اور پار ہو جائے. اس درد یقین اس کا اندر سے بن گیا، اندر دل کے اندر پختہ یقین آ گیا. اس دن آ رہا ہے جا رہا ہے، صبح آتا ہے شام کو چلا جاتا ہے. ایک دن مولوی صاحب سے کہنے لگا کہ بھائی میں اپنے گاؤں میں آپ کی دعوت کرنا چاہتا ہوں. کہا جی بہت اچھا، چلیں گے ساتھ لے جانا. کہا جی ٹھیک ہے. اب جب مولوی صاحب کو وہ لے کر چلا تو ندی کے کنارے پہنچا تو مولوی صاحب نے کہا بھائی کشتی کہاں ہے؟ کہا جی کیسی کشتی، آپ نے تو کہا تھا کہ بسم اللہ پڑھ کر جو کام کرو وہ کام ہو جاتا ہے، تو میں تو اس دن سے بسم اللہ پڑھ کے ندی میں پاؤں رکھتا ہوں اور پار ہو جاتا ہوں. تو بس بسم اللہ پڑھ کے مولوی صاحب کا ہاتھ پکڑا اور لے کر پار ہو گئے. اب یہ کیا تھا؟ اس کا یقین بن گیا تھا. تو یقین کے ساتھ جو آدمی کام کرتا ہے وہ کام ہو جاتا ہے. جیسے حدیث میں آتا ہے نا کہ اللہ کہتا ہے میں بندے کے گمان کے ساتھ ہوں، انا ظنی عبدی بھی، کہ میرا بندہ جیسا مجھ سے گمان کرتا ہے میں ویسا ہی اس کے ساتھ معاملہ کرتا ہوں. اب اللہ کے ساتھ جو ہمارا گمان ہے یہی تو یقین ہے. اگر اس گمان کے اندر کوئی کمزوری ہے، تذبذب ہے، تو بظاہر کہ ہمارے یقین کے اندر کمزوری ہے. تو اللہ کی ذات پر پورا یقین اور پورا بھروسہ ہونا چاہیے کہ اس کی قدرت، اس کی مشیت کار فرما ہے اور اس کی قدرت سے یہ کارخانہ عالم چل رہا ہے اور ذرہ ذرہ اس کے قبضہ قدرت کے اندر ہے. جو کچھ ہوتا ہے اس کے چاہنے سے ہوتا ہے، بغیر اس کے چاہنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا. جیسے میں نے اس دن بھی واقعہ کیا تھا کہ حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کا جب انتقال ہوا اور جب اللہ کے سامنے پیشی ہوئی تو پوچھا کیا لے کر آیا، پیش کرو. کہا جی توحید لے کر آیا ہوں. کہا اچھا توحید لے کر آئے ہو، تو پھر لیلۃ اللبن کو یاد کرو، دودھ والی رات، کہ جب دودھ پی کر تمہارے پیٹ میں درد ہو گیا، تم نے کہا دودھ سے پیٹ میں درد ہو گیا، تو دودھ کے اندر یہ تاثیر ہے کہ تمہارے پیٹ میں درد کر دے. اللہ کے حکم سے ہوتا ہے. تو یہ تمہاری توحید ہے. یعنی وہی بات کہ یقین کے اندر، گمان کے اندر یہ تھا کہ دودھ سے ایسا ہو گیا. تو اپنے یقین کو بنانا چاہیے، اس کے لیے اپنے ذہن کو یکسو کرنا چاہیے، ایک طرف کرنا چاہیے، اس تذبذب کی کیفیت کو اپنے اندر سے ختم کرنا چاہیے. پتہ نہیں ایسا ہوگا یا نہیں ہوگا، بے یقینی نہیں. پھر جب بے یقینی ہوتی ہے تو کام بھی بگڑتے چلے جاتے ہیں. اور پھر بے یقینی کے ساتھ، تذبذب کے ساتھ، جو آدمی جیسی سوچ رکھتا ہے بس ویسا ہو جاتا ہے. یہ جو انسان کی قوت خیالیہ ہے نا، قوت فکریہ اور قوت خیالیہ، اس کو بڑا مضبوط رکھنا چاہیے. اس قوت خیالیہ کا جو اثر ہے انسان کی زندگی پر اور اس کے کاموں پر بڑا پڑتا ہے، کہ جتنی اس کی قوت خیالیہ مضبوط ہوگی اتنا وہ چیزوں پر حاوی ہوتا چلا جائے گا، چیزوں پر قابو پاتا چلا جائے گا.
اور اگر اس کی قوت خیالیہ قوت فکریہ کمزور ہوگی تو پھر یہ ہوگا کہ اپنے سائے سے بھی ڈرنے لگے گا، اسے خوف آنے لگے گا، باہر نکلتے ہوئے خوف آئے گا، سڑک کراس کرتے ہوئے خوف آئے گا، کسی سے بات کرتے ہوئے خوف آئے گا، کیونکہ اس نے اپنی قوت فکریہ کو قوت خیالیہ کو اس درجے کمزور کر لیا، بے یقینی کی وجہ سے کمزور کر لیا، اب ہر چیز میں تذبذب کا شکار ہے۔ اور ایسے لوگ ملتے ہیں کہ جن کے اندر جن کی کوئی سمت نہیں ہوتی، کوئی رخ کا تعین نہیں ہوتا کہ زندگی کس راستے پہ گزارنی ہے، چلنا کس طرف ہے، بس ایک بے ڈھب سی زندگی گزار رہے ہیں، پر خود بھی پریشان، سارے گھر کو پریشان کیا کر رکھا ہے۔ تو اپنی قوت فکریہ کو بڑا مضبوط کرنا چاہیے اور اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ اور اللہ تو قرآن میں کہتا ہے نا، وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، کہ جو مجھ پر بھروسہ کرتا ہے، جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ لیکن کب اللہ کافی ہوتا ہے؟ جب یقین کے ساتھ بھروسہ کیا جائے، اس بھروسے میں کسی چیز کی آمیزش نہ ہو، ملاوٹ نہ ہو، ملاوٹ والی چیز اللہ کو پسند نہیں، اللہ خالص چیز کو پسند کرتا ہے۔ تو ہمارا جو اللہ پر بھروسہ اور یقین ہو وہ خالص ہونا چاہیے، اس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہونی چاہیے، کوئی تذبذب نہیں ہونا چاہیے۔ تو پھر اللہ کہتا ہے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، کہ جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ اور جس کے لیے اللہ کافی ہو جائے، پھر اس کی نظر مخلوق پر نہیں ہوتی، پھر ایرے غیرے پر اس کی نظر نہیں ہوتی کہ یہ میری مدد کرے گا یا وہ میری مدد کرے گا، اس کی نظر اللہ پر ہوتی ہے۔ جیسے عالمگیر رحمت اللہ علیہ کا واقعہ ہے کہ ہندوستان کا بڑا نیک بادشاہ تھا، مغل بادشاہوں میں عالم تھا اور بہت ہی نیک تھا۔ ایک مرتبہ کہیں سفر میں تھا تو کہیں راستہ بھول گیا، کہیں بھٹک گیا، جنگل میں تھا، کسی دیہاتی آدمی نے خدمت کی تو دل خوش ہوا، تو کہا کہ بھئی یہ میری نشانی ہے، کبھی کوئی ضرورت ہو تو دہلی آ جانا۔ ایک مرتبہ دیہاتی کو کچھ حاجت پڑی، قحط پڑ گیا، غربت نے آگ گھیرا، اس نے کہا چلو بادشاہ نے نشانی دی تھی تو چلو بادشاہ سے ملتے ہیں۔ تو جب دربار پہ پہنچا، محل پر پہنچا، لال قلعہ جو ہے دہلی کا، تو وہ جب نشانی دکھائی، وہ نشانی ایسی تھی کہ سیدھا بادشاہ کے پاس پہنچا دی، اور بادشاہ اس لال قلعہ جو ہے دہلی کا، اس کے اندر ایک موتی مسجد ہے، وہاں موتی مسجد میں نماز پڑھ رہا تھا۔ اب یہ دیہاتی بیٹھ گیا، نماز پڑھی تو پھر اس کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ اب بادشاہ بڑی لجاجت کے ساتھ، بڑا گڑ گڑا کر، الہو زاری کے ساتھ اللہ سے مانگ رہا ہے، اور ایسے ہی مانگنا چاہیے، بڑی لجاجت سے، بڑا گڑ گڑا کر اللہ سے مانگنا چاہیے۔ اب یہ دیہاتی بڑا حیران ہے کہ یہ تو بادشاہ ہے، اب یہ بادشاہ کس کا محتاج ہے؟ کہ عوام تو سمجھتے ہیں کہ ہم بادشاہ کے محتاج، تو یہ کس کا محتاج ہے اور یہ اس طرح سے کس سے مانگ رہا ہے؟ جب بادشاہ دعا سے فارغ ہوا، اس شخص کو دیکھا، پہچان گیا کہ وہی شخص ہے جس نے خدمت کی تھی۔ پوچھا کہ بھائی کیسے آنا ہوا، کوئی کام، کوئی حاجت ہے تو بتاؤ۔ کہنے لگا وہ تو میں بعد میں بتاؤں گا کہ کیسے آنا ہوا، مجھے یہ بتائیے کہ آپ یہ کس سے مانگ رہے تھے، یہ ہاتھ اٹھا کر اور لجاجت سے، بہت ہی الہو زاری کے ساتھ، تو کس سے آپ مانگ رہے تھے، آپ تو بادشاہ ہیں۔ تو عالمگیر نے کہا کہ ایک بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے، وہ ہمارا رب ہے، احکم الحاکمین ہے، اور ہم سب اس کے در کے بھکاری اور سائل ہیں۔ تو میں اپنی حاجت اپنے رب سے مانگ رہا تھا۔ اب دیہاتی تھا تو دیہاتی آدمی، اس کا ذہن پلٹ گیا، اس نے کہا جی اچھا، جب وہ اللہ آپ کو دے گا تو وہ اللہ مجھے بھی دے دے گا، تو اب میں آپ سے کچھ نہیں مانگتا، اپنے اللہ سے مانگوں گا۔ اور یہ کہہ کر اس نے بادشاہ سے کوئی حاجت طلب نہیں کی، بادشاہ سے کوئی حاجت طلب نہیں کی، کوئی حاجت پیش نہیں کی کہ مجھے یہ چاہیے یا وہ چاہیے، نہیں، جو کچھ بھی ارادے کے ساتھ آیا تھا۔ لیکن بادشاہ کی اس دعا کو دیکھ کر اس کا یقین بن گیا کہ جو اللہ اس کو دے گا وہ اللہ مجھے بھی دے گا، اگر اس کا رب ہے تو میرا بھی رب ہے، یقین بن گیا۔ تو اپنے یقین کو بنانا چاہیے، اندر کے تذبذب کو
ختم کرنا چاہیے، پتہ نہیں کہ ایسا ہوگا یا ویسا ہوگا یا کیسا ہوگا، نہیں، انسان کی قوت فکریہ کے اندر اتنی طاقت ہے کہ جو یہ سوچ لے اور اس کی سوچ کے اندر یکسوئی آ جائے، پھر جیسا یہ سوچتا ہے ویسا ہی ہو جاتا ہے۔ تو پہلی چیز کیا ہے کہ پہلی امتوں کے لوگ جنہوں نے نجات حاصل کی، وہ دو عمل تھے، دو چیزوں کی برکت تھی۔ ایک تو ان کا یقین بنا ہوا تھا کہ ان کا بھروسہ اللہ کی ذات پر تھا، اللہ کے علاوہ کسی پر بھروسہ نہیں تھا، اور دوسرے زہد کی برکت۔ زہد یعنی دنیا کی محبت ان کے دل میں نہیں تھی، دنیا کی چاہت ان کے دل کے اندر نہیں تھی۔ زہد، زہد کہتے ہیں کہ دنیا کو چھوڑ دے۔ زاہد کسے کہتے ہیں؟ زاہد جو دنیا کو ترک کر دے، دنیا کو چھوڑ دے۔ تو وہ زاہدان دنیا تھے، دنیا کو ترک کیے ہوئے تھے، دنیا کی طرف للچائی بھی نظروں سے نہیں دیکھتے تھے، وہ اپنے آپ کو تارے کے دنیا کر رکھا تھا۔ تو جب دنیا کی رغبت ہی ان کے اندر نہیں تھی اور اللہ کی ذات پر ان کا یقین اور بھروسہ تھا، تو اس کی برکت سے اللہ نے انہیں نجات دے دی۔ لیکن آپ نے فرمایا کہ یہ جو بعد والا طبقہ ہے، امت کے بعد والا طبقہ، یہ ہلاک کس وجہ سے ہوگا؟ ایک تو بخل کی وجہ سے ہلاک ہوگا، بخل کی وجہ سے تباہ و برباد ہوگا، کہ جہاں خرچ کرنا چاہیے وہاں خرچ نہ کرے، کسی کو محبت دینی چاہیے محبت نہ دے، کسی سے نرم بات کرنی چاہیے نرم بات نہ کرے، کسی کی تعریف کرنی چاہیے یہ تعریف نہ کرے۔ بخل ہر جگہ پہ صادق آتا ہے۔ کسی سے راحت مل جائے اس کا شکریہ ادا نہ کرے، بخیل ہے۔ تو اپنی زندگی کے اندر انسان دیکھے کہ کہاں کہاں پہ وہ بخل کر رہا ہے۔ ہر جگہ پر دیکھنا چاہیے کہ بھائی کسی سے تھوڑی سی بھی راحت اگر مل رہی ہے، فوراً اس کا شکریہ ادا کرو، جزاک اللہ کہو۔ اللہ نے تو ہمیں ایسا دین دیا ہے، اس کی تعلیمات ایسی پاکیزہ ہیں کہ جب ہم کسی کو کہتے ہیں کہ جزاک اللہ خیرہ، کہ بھائی تو نے جو میرے ساتھ بھلائی کی ہے، میں تو اس کا کوئی صلہ نہیں دے سکتا، تو میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ اس کا صلہ تجھے عطا فرمائے۔ اب یہ بہت بڑی دعا ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ اللہ تجھے صلہ عطا فرمائے، اور اللہ جو صلہ عطا کرتا ہے وہ ہماری توقع سے بڑھ کر عطا کرتا ہے۔ اسی طریقے سے کسی کے ساتھ گفتگو کرنے میں بخیل آدمی کو نہیں ہونا چاہیے، چبا چبا کے الفاظ نکالنا، کسی کی تعریف کرنے کے اندر بخل کرنا۔ ارے کسی نے اچھائی کی اس کی تعریف کرو، بیوی نے اچھا کھانا پکا کر کھلایا تو تعریف کرو، اور تم بیوی کی تعریف نہیں کرو گے تو کون کرے گا؟ لوگ اتنے بخیل ہیں کہ بیوی سے کھل کے بات ہی نہیں کرتے۔ بات کرنی چاہیے، اس کا حق ہے، وہ زندگی کی رفیق حیات ہے، ایک جیون ساتھی ہے، اس کی زندگی سے، اس کے ساتھ ہونے سے تمہاری زندگی میں خوشی آتی ہے۔ تو بخیل نہیں ہونا چاہیے، خرچ کے معاملے میں بخیل نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں جہاں گناہ کا موقع آئے وہاں تو بخل کرنا چاہیے کہ گناہ کی جگہ پہ خرچ نہ کرے، وہاں تو بخیل بن جائے، یہ بخل محمود ہے۔ لیکن جہاں ضرورت ہے خرچ کرنے کی وہاں بھی خرچ نہ کرے، یہ بخل مذموم ہے۔ تو کہیں پر بخل محمود ہے، کہیں پر بخل مذموم ہے کہ اپنی بیوی کی تعریف تو نہ کرے لیکن کسی اور کی تعریف کرے۔ تو ظاہر ہے کہ یہ جو تعریف کر رہا ہے، یہاں جو سخاوت دکھا رہا ہے، ارے سخاوت تو وہاں دکھانی چاہیے تھی، تو وہاں تو بخیل بنا ہوا ہے۔ جیسے کسی شخص نے سنا کہ بھائی بیوی اگر کھانا اچھا بنا کر دے تو اس کے کھانے کی تعریف کرنی چاہیے، یہ بیوی کا حق ہے۔ تو اس نے کہا کہ بہت اچھا، اب جب گھر گیا تو کھانا کھایا، اور کھانا کھا کر جو ہے کھانے کی تعریف کی کہ بھائی ماشاءاللہ آج تو بہت اچھا کھانا بنا، ایسا کھانا تو پہلے کبھی نہیں کھایا۔ تو جب اس نے کھانے کی تعریف کی تو بیوی رونے لگی۔ اس نے کہا بھائی کیوں روتی ہے، میں نے تو کھانے کی تعریف کی ہے۔ کہنے لگی اتنا عرصہ گزر گیا تو کبھی میرے کھانے کی تم نے تعریف نہیں کی، اور آج پڑوسن کے یہاں سے کھانا آیا تو اس کی تعریف کر دی۔ تو ذرا سوچ سمجھ کر، تو انسان کو بخیل نہیں ہونا چاہیے۔ بخل جو ہے نا، اس کے بہت نقصانات ہیں، اور حدیث میں آتا ہے کہ بخیل آدمی لوگوں سے بھی دور ہے، اللہ سے بھی دور، رسول سے بھی دور، جنت سے بھی دور، اور جہنم کے قریب ہے۔
तो बुखल इंसान के अंदर नहीं होना चाहिए। और आखिरी बात यह कि लंबी लंबी उम्मीदें, लंबी लंबी उम्मीदें, ये करना है, वो करना है, ये मंसूबा, वो मंसूबा, कि जिंदगी तो चार दिन की लाया था और मंसूबे 100 बरस के बना रहा है। नहीं, लंबी उम्मीदें आखिरत के लिए होनी चाहिए, कोशिश आखिरत के लिए होनी चाहिए। इसलिए हदीस में आता है ना कि दुनिया के लिए इतना कर जितना तुझे यहां रहना है, और आखिरत के लिए उतना कर जितना तुझे वहां रहना है, और जाहिर है कि वहां तो हमेशा हमेशा रहना है। तो उम्मीदें आखिरत के लिए ज्यादा होनी चाहिए, दुनिया के लिए नहीं। आज दुनिया के बड़े लंबे लंबे मंसूबे हैं और पल की भी खबर नहीं है कि एक पल में क्या हो जाए। तो इसलिए इसे तूल अमल कहते हैं, लंबे लंबे मंसूबे बनाना, ये तूल अमल है, और इससे इंसान की जिंदगी के अंदर इंतशार आ जाता है कि जो ये चाहता है, जिन जिन चीजों, जो जो मंजिलें मुकर्रर कर लेता है कि ये मंजिल है, ये मंजिल है, ये मंजिल है, ये भी हासिल करना है, ये भी हासिल करना है, और जाहिर है कि ऐसा होता नहीं है, मिलता वही है जो अल्लाह ने मुकद्दर में लिख दिया, उससे ज्यादा मिलने का नहीं है। तो फिर भाई परेशान होता है कि अरे मैं तो ये चाहता था, इतना बड़ा कारोबार हो, मैं तो ये चाहता था कि ऐसी मुलाजमत मिल जाए, मैं तो ये चाहता था कि इतनी बड़ी जायदाद हो, ऐसा कारोबार हो, ऐसी औलाद हो, वगैरह वगैरह, और होता वही है जो अल्लाह चाहता है। तो इसलिए बजाय इसके कि लंबी लंबी उम्मीदें करे, अल्लाह ने जो तकसीम करके इसे दिया है, अल्लाह की तकसीम पर राजी रहे कि भाई जो मेरे अल्लाह ने मेरे मुकद्दर में लिखा, मैं अल्लाह से राजी हूं। और हदीस में आता है कि जो थोड़े रिस्क पर राजी हो जाता है, जो थोड़े रिस्क पर कनाअत कर लेता है, क़यामत के दिन अल्लाह उसके थोड़े अमल पर राजी हो जाए। तो ये हिर्स व हवस नहीं होनी चाहिए, लंबे लंबे मंसूबे नहीं होने चाहिए। हाँ, अपने मुस्तकबिल के लिए कोशिश जरूर करनी चाहिए, इसलिए कि किसी का मोहताज ना हो, अपने बीवी बच्चों का हक अदा करने के लिए, जिंदगी में खुशहाली लाने के लिए मेहनत तो करनी चाहिए, लेकिन जो मिल जाए फिर उस पर राजी भी रहना चाहिए, फिर नाशुक्री भी नहीं होनी चाहिए कि जी मैं तो चाहता था 1 लाख महीने का मिले और यहां तो 20,000 ही मिले, तो ये 20,000 मेरे किस काम के हैं, तो ये नाशुक्री हो गई। नहीं, जो 20,000 मिले भी, ये अल्लाह तेरा शुक्र है, मैं तो इस काबिल भी नहीं था, इतने मिल तो गए ना, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। तो अल्लाह यकीन और जोहद की दौलत हमें अता फरमाए, और बुखल और तूल अमल से अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाकिबतु लिलमुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाए वल मुर्सलीन। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك وجعل موتنا ببلد رسولك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما يا الله ہماری خطایا سے درگزر فرما يا الله اپنی محبت معرفت عطا فرما اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما اپنے رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما اپنی مرضیات پہ چلنا یا اللہ آسان فرما نہ مرضیات سے ہماری حفاظت فرما یا اللہ ذکر و فکر والی حیات طیبہ ہمیں نصیب فرما یا اللہ اپنی ذات عالی کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما اپنے غیر سے ہماری امیدوں کو قطع فرما یا اللہ ہر امید کو اپنی ذات سے وابستہ کرنے والا بنا یا اللہ ہمیں زہد عطا فرما یا اللہ دنیا سے بے رغبتی عطا فرما آخرت کی رغبت کو ہمارے دلوں میں پیدا فرما
اعمال آخرت کا یا اللہ ہمیں اہتمام کرنے والا بنا، دلوں کی بے یقینی کو، بے چینی کو یا اللہ دور فرما، اندر کے تذبذب کو یا اللہ دور فرما، یا اللہ طول عمل سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ جو رزق آپ نے مقدر میں لکھا ہے اے اللہ اس رزق پر ہمیں راضی رہنے والا بنا، یا اللہ ظاہری باطنی ہر قسمی ترقیات عطا فرما، سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو تمناؤں کو از غیب پورا فرما، یا اللہ سب کی حاجات کو پورا فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، بیماریوں سے یا اللہ حفاظت فرما، آفات و بلیات سے یا اللہ حفاظت فرما، حادثات اور سانحات سے یا اللہ حفاظت فرما، یا اللہ جو ان حادثات کے اور آفات و بلیات کے متاثرین ہیں اے اللہ تو ان کی دستگیری فرما، ان کی مدد فرما، اے اللہ انہیں بے یار و مددگار نہ فرما، یا اللہ ہم قدم قدم پر تیری مدد کے محتاج ہیں، یا اللہ پورے ملک میں جہاں جہاں بھی متاثرین ہیں اے اللہ جو بے ٹھکانہ ہیں انہیں ٹھکانہ عطا فرما، یا اللہ جن کے مکانات بہہ گئے، یا اللہ مویشی بہہ گئے، غیب سے خزانوں سے ان کے نقصانات کی تلافی فرما، ان کی آباد کاری کا یا اللہ غیب سے انتظام فرما، ہر ضرورت کو یا اللہ از غیب پورا فرما، یا اللہ سب کے سفید پوشی کے بھرم کو قائم فرما، سوال کی ذلت سے یا اللہ حفاظت فرما، یا اللہ یہ پانی کے ریلے، سیلابی ریلے یا اللہ یہ پیچھے سے چلے آتے ہیں، یا اللہ اس سے ہمارے شہر کی حفاظت فرما، آبادیوں کی، بستیوں کی یا اللہ حفاظت فرما، اے اللہ ہم کمزور ہیں، یا اللہ تیری اس مخلوق کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اے اللہ تو فرشتوں کے ذریعے سے حفاظت فرما، ہر ہر جانب سے یا اللہ حفاظت فرما، یا اللہ سب کے گھروں میں چین، سکون، عافیت، راحت عطا فرما، نعمتیں، برکتیں عطا فرما، نعمتوں کی فراوانی عطا فرما، ہر قلت سے، دقت سے حفاظت فرما، ہر ابتلاء اور آزمائش سے یا اللہ حفاظت فرما، یا اللہ سب کی اولادوں کو نیک صالح بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، اولاد کا مستقبل تابناک بنا، والدین کے لیے راحت کا ذریعہ بنا، والدین کو اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما، یا اللہ جو ہم نے مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، یا اللہ ہمیشہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، اپنی بارگاہ میں مستجاب الدعوات بنا، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم آمين برحمتك يا ارحم الراحمين.